महमूद खान अचकजई कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर मुकर्रर। स्पीकर अयाज सादिक ने तकर्रुरी का नोटिफिकेशन पीटीआई रहनुमाओं को दिया। एवाइस न्यूज ने 30 दिसंबर को खबर दी थी। हुकूमत अपोजिशन लीडर के लिए महमूद अचकजई पर मुत्तफिक है। सेनेट में अपोजिशन लीडर की तकर्रुरी के लिए राजा नासिर अब्बास का नोटिफिकेशन तैयार है, जो पीर को जारी कर दिया जाएगा। चेयरमैन सेनेट कायम मकाम सदर की जिम्मेदारी खत्म होने पर नोटिफिकेशन जारी करेंगे। आखिरकार हमें हमारा हक मिल गया। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर का कहना है, महमूद अचकजई के अपोजिशन लीडर बनने से हालात बेहतर होंगे। मुज़ाकरात का मैंडेट महमूद अचकजई और राजा नासिर अब्बास के पास है। वजीर आजम के मुशीर राना सनाउल्लाह कहते हैं, वजीर आजम की अपोजिशन को दी गई मुज़ाकरात की दावत अब भी बरकरार है। पीटीआई वाले बानी पीटीआई से मुलाकात का गलत इस्तेमाल करते हैं। महमूद अचकजई वजीर आजम से मुलाकात में बानी से मुलाकात का मामला रखें। सबसे बड़ा चैलेंज दहशत गर्दी है। वारिश हैं टीटीपी जो गठजोड़ है 2018 में दहशत गर्दी का मुकम्मल तौर पर खात्मा कर दिया था। इस मरतबा भी दहशत गर्दी का सर कुचला जाएगा और हमेशा के लिए बहरे हिंद में डुबो दिया जाएगा। पहले भी दहशत गर्दी का खात्मा किया, इस बार भी कुचला जाएगा। दहशत गर्दों को बहरे हिंद में डबो देंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की कौमी पैगाम अमन कमेटी से मुलाकात में गुफ्तगू। कहा, फितना अल खारिज और टीटीपी का गठजोड़ है। हमारे पास ठोस सबूत है कि हमारा दुश्मन दहशत गर्दों को हर तरह के वसाइल फराहम कर रहा है। कौमी यकजहती और इत्तेहाद की जरूरत जितनी आज है, उससे पहले कभी नहीं थी। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा, दहशत गर्दी और इंतहा पसंदी के खिलाफ बयानिए की जंग में इत्तेहाद वक्त की जरूरत है। अल्लामा ताहिर अशरफी ने कहा, एतमाद पर पूरा उतरने की कोशिश करेंगे। कमेटी अरकान बयानिए की जंग में सफ़े अव्वल का किरदार अदा करेंगे। रवां साल की सबसे बड़ी मसनूई ज़हानत और टेक्नोलॉजी शोकेस की इफ्तिताही तकरीब। वफाकी वजीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी शिजा फातिमा ने खिताब में कहा, मसनूई ज़हानत पर महज गुफ्तगू के बजाय अमली इक़दामात की जानिब पेशरफ्त नागुज़ीर है। इंडस एआई पॉलिसी सनत और टैलेंट को यकजा करने का सबब बनेगी। एआई के जरिए मुख्तलिफ शोबों में बर वक्त सरमायाकारी कामयाब मुस्तकबिल की बुनियाद होगी। इलेक्शन कमीशन ने गोशवारे जमा न कराने पर 32 अरकान कौमी असम्बली की रुकनीत मुअत्तल कर दी। खालिद मकबूल सिद्दीकी, अख्तर मेंगल, सायरा तारड़, महरीन रजा भुट्टो, अली मूसा गिलानी, अब्दुल कादिर गिलानी, मीर अली खान मक्सी और दीगर शामिल। इलेक्शन कमीशन ने कहा, अरकान की रुकनीत माली गोशवारे जमा कराने तक मुअत्तल रहेगी। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ने मुअत्तल अरकान को ऐवान से बाहर जाने की हिदायत की। कहा, मुअत्तल अरकान की हाजिरी नहीं लग सकती। मुअत्तल अरकान इलेक्शन कमीशन में गोशवारे जमा करा दें। पाकिस्तान, सऊदीया और तुर्की में दिफाई मुआहिदा मनसूबा तकमील के मराहिल में होने की तस्दीक। वफाकी वजीर रजा हयात हराज ने रॉयटर्स से गुफ्तगू में बताया, मुमकिना दिफाई मुआहिदे का मुसव्वदा तैयार कर लिया गया है, जो खित्ते में बढ़ती कशीदगी के तनाजुर में बाहमी ताउन मजबूत बनाने की कोशिश की अलामत है। मुसव्वदे पर गौर व खौस जारी है, जिसके बाद आइंदा पेशरफ्त का फैसला किया जाएगा। तुर्क वजीर खारिजा खाकान फिदान का कहना है, मुलाकातें और मुज़ाकरात जारी हैं, मगर कोई मुआहिदा तय नहीं पाया। सदर उर्दवान की सोच है एक वसी प्लेटफॉर्म की बुनियाद रखी जाए। अमरीकी खबर रसा इदारे ब्लूमबर्ग ने दावा किया था, तुर्किया, सऊदी अरब और पाकिस्तान के दिफाई मुआहिदे में शमूलियत का ख्वाहा है। हुकूमत और निजी शुबा मिलकर अमली इक़दाम करें। सरमायाकारों की इत्तेमाद की बहाली ही मुल्क को माशी इस्तेकाम की राह पर गामजन कर सकती है। बिजली 9 सेंट की होनी चाहिए। गैस की कीमत फौरी तौर पे 2300 MMBTU होनी चाहिए। FPCCI का 5 साला सनती पॉलिसी का मुतालबा। सदर आतिफ इकराम शेख कहते हैं, हुकूमत और निजी शोबा मिलकर अमली इक़दामात करे। सरमायाकारों के एतमाद की बहाली ही मुल्क को मुआशी इस्तेहकाम की राह पर गामजन कर सकती है। SM तनवीर ने कहा, सनतों को इंतहाई महंगी बिजली देकर भारी टैक्स लिए जा रहे हैं। 2 साल में 150 टेक्सटाइल यूनिट बंद हो गए।
وزیر اعظم سے درخواست ہے وینٹیلیٹر پر موجود انڈسٹری کو بچا لیں۔ مظاہرین کے خلاف ٹریک ڈاؤن پر امریکہ کا ایران پر نئی پابندیاں عائد کرنے کا اعلان۔ ایران کی قومی سلامتی کی سپریم کونسل کے سیکرٹری، پاسداران انقلاب اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کے کمانڈرز پر پابندیاں عائد۔ ٹرمپ انتظامیہ نے ایران سے تعلق کی وجہ سے متحدہ عرب امارات، سنگاپور، برطانیہ اور ایران میں متعدد کمپنیوں پر بھی پابندیاں لگا دیں۔ امریکی وزیر خزانہ اسکاٹ بیسنٹ نے کہا، امریکہ کو معلوم ہے آپ چوری شدہ فنڈز دنیا بھر کے بینکوں اور مالیاتی اداروں میں منتقل کر رہے ہیں۔ امریکہ ہر وہ اقدام کرے گا جس سے ایران کی آمرانہ حکومت کو نشانہ بنایا جا سکے۔ امریکہ کے نمائندہ خصوصی اسٹیو وٹکاف نے کہا، ٹرمپ انتظامیہ ایران پر حملے کے بجائے سفارتی حل کو ترجیح دیتی ہے۔ امید ہے اس معاملے کا سفارتی حل نکل آئے گا۔ President Donald J. Trump and the United States of America stands by the brave people of Iran. Trump is a man of action. He has made it clear all options are on the table to stop the slaughter. ایران کی صورتحال پر سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس۔ امریکی مندوب مائک والس نے کہا، ایران میں قتل و غارت روکنے کے لیے تمام آپشن زیر غور ہیں۔ ایران نے امریکہ کے ساتھ مذاکرات پر آمادگی ظاہر کی ہے۔ ایران بات چیت کا کہتا ہے مگر طرز عمل مذاکرات کے برعکس ہے۔ انہوں نے ایران پر صدر ٹرمپ پر قاتلانہ حملے کی سازش میں ملوث ہونے کا بھی الزام لگایا۔ ایرانی مندوب نے کہا، ایران کے داخلی معاملات میں کسی کی مداخلت ناقابل قبول ہے۔ نام نہاد انسانی حقوق کی تنظیمیں اسرائیلی ایجنڈوں کو آگے بڑھا رہی ہیں۔ امریکہ کا ایران کی صورتحال پر اجلاس بلانا شرمناک ہے۔ We have been carefully observing developments in Iran and the region. New threats to regional peace and stability are a serious cause of concern. Iran is an immediate neighbor, a brotherly country of Pakistan. We hope for an early normalization of the situation in Iran. مستحکم اور پرامن ایران پاکستان کے مفاد میں ہے۔ ایران کے ساتھ دیرینہ تعلقات ہیں۔ پاکستانی مستقل مندوب عاصم افتخار کا سلامتی کونسل کے ہنگامی اجلاس سے خطاب، کہا، ہم ایران اور خطے کی صورتحال کا قریب سے جائزہ لے رہے ہیں۔ ایران اور خطے کی صورتحال پر تشویش ہے۔ اقوام متحدہ کا چارٹر طاقت کے استعمال کی مخالفت کرتا ہے۔ بیرونی مداخلت UN چارٹر کے خلاف ہے۔ روس اور چین کی ایران میں امریکی مداخلت کی مذمت۔ چینی مندوب نے کہا، مشرق وسطی میں ایک اور جنگ کے بادل منڈلا رہے ہیں۔ روسی مندوب کا کہنا تھا، ایران میں بیرونی مداخلت بین الاقوامی امن کے لیے خطرہ ہے۔ یورپی ممالک کے فوجی دستے گرین لینڈ پہنچنا شروع ہو گئے۔ فرانس، جرمنی، ناروے اور سویڈن نے محدود تعداد میں فوج بھیج دی۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کیرولائن لیوٹ کا کہنا ہے، یورپی فوجی دستوں کی تعیناتی امریکی صدر کے فیصلے پر اثر انداز نہیں ہوگی اور نہ ہی گرین لینڈ کے حصول کے ہدف کو متاثر کرے گی۔ یمن کے وزیر اعظم سالم صالح عہدے سے مستعفی، وزیر خارجہ کو ملک کا نیا وزیر اعظم مقرر کر دیا گیا۔ صدارتی قیادت کونسل کے بیان میں کہا گیا، وزیر اعظم کا استعفی ملکی مفاد اور موجودہ حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے قبول کیا گیا۔ نئی قیادت سے توقع ہے وہ ملک کو درپیش سیاسی، سیکیورٹی اور انتظامی چیلنجز سے نمٹنے کے لیے مؤثر اقدامات کرے گی۔ امریکی صدر نے وینزویلا کی اپوزیشن رہنما کی جانب سے دیا گیا نوبیل امن انعام قبول کر لیا۔ ماریا کورینا نے ڈونلڈ ٹرمپ کو وائٹ ہاؤس میں ملاقات کے دوران اپنا نوبیل امن انعام پیش کیا۔ کہا، یہ میڈل صدر ٹرمپ کو وینزویلا کی آزادی کے لیے ان کی خدمات کے اعتراف میں دیا۔ صدر ٹرمپ نے سوشل میڈیا پر ماریا کا شکریہ ادا کیا۔ الیکشن کمیشن نے اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات کا شیڈول واپس لے لیا۔ حکومت نے 10 جنوری کو اسلام آباد کی بلدیاتی حکومت کا ترمیمی آرڈیننس جاری کیا تھا، جس میں اسلام آباد کی مقامی حکومت کا ڈھانچہ تبدیل کیا گیا ہے۔ PIA کا انڈونیشیا کی قومی ایئر لائن گارودا سے معاہدہ طے پا گیا۔ معاہدہ جولائی 2027 تک برقرار رہے گا۔ پاکستانی برآمد کنندگان کو عالمی منڈیوں تک بلا تعطل اور آسان رسائی حاصل ہوگی۔
پاکستانی ایکسپورٹ کارگو جدہ اور کوالالمپور کے ذریعے جکارتا اور دیگر عالمی شہروں تک جائے گا۔ میلبرن، سنگاپور، ہانگ کانگ، بینکاک کے لیے بھی کارگو سہولت ملے گی۔ ملک کے مختلف علاقوں میں شدید سردی، چترال کے ندی نالوں میں پانی جم گیا۔ اسکردو میں موسم سرما کی پہلی برف باری۔ کے پی میں آج سے 23 جنوری تک بارش متوقع۔ 20 سے 23 جنوری پنجاب میں بھی بادل برسنے کا امکان۔ محکمہ موسمیات کی سندھ میں 22 اور 23 جنوری کو بارش کی پیش گوئی۔ اسلام آباد میں دھند کے باعث حد نگاہ متاثر، آئندہ ہفتے بارش متوقع۔ سر لامکاں سے طلب ہوئی سوئے منتہا وہ چلے نبی۔ آج شب معراج ہے۔ مسجدوں میں خصوصی محافل اور دعاؤں کے اہتمام کی تیاری۔ مسجدوں کو برقی قمقموں سے سجا دیا گیا۔ پاکستان سپر لیگ کا گورننگ کونسل کا اہم اجلاس آج ہوگا۔ دو نئی ٹیموں کی شمولیت کے بعد پی ایس ایل کا یہ پہلا اجلاس ہے۔ اجلاس میں پی ایس ایل 11 کے حوالے سے اہم امور پر گفتگو ہوگی۔ پلیئرز ریٹینشن، ڈرافٹ اور ڈائریکٹ سائننگ کے حوالے سے فرنچائزز سے رائے لی جائے گی۔ اور آئی سی سی انڈر 19 ورلڈ کپ میں پاکستان اپنے پہلے میچ میں انگلینڈ کے مد مقابل۔ پاکستان کی دعوت پر انگلینڈ کی بیٹنگ جاری۔ آج کے دیگر میچز میں آسٹریلیا کا آئرلینڈ اور جنوبی افریقہ کا افغانستان سے مقابلہ۔